स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक की ज़ेर सदारत हुकूमत और PTI में मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल। दूसरा दौर 2 जनवरी को होगा। स्पीकर अय्याज सादिक ने बातचीत को नेक शगुन करार दे दिया। कहते हैं मुज़ाकरात का अमल जमहूरियत का हुस्न है। हुकूमत और अपोजिशन का मिल बैठना जमहूरियत को मजबूत बनाएगा। पार्लिमान 24 करोड़ अवाम का मुंतखब इदारा, अवाम के मसाइल का हल तलाश करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे। मुलाकात शाम 5:30 बजे ऐवान सदर में होगी। मुल्क की सियासी और मौशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में पीपल्स पार्टी के वफाकी हुकूमत से खदशात और इख्तलाफात पर भी गौर होगा। पीपल्स पार्टी का पावर शेयरिंग पर वफाकी हुकूमत से इख्तलाफ है। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत ने 18 दिसंबर को फैसला महफूज किया था, जो पहले 8 सुनाया जाना था, जिसे अदालत ने मौखर कर दिया था। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में गैर मामूली तेजी का रुझान जारी। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 3700 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,13,000 की सतह पर पहुंच गया। मुखालिफिन का काम सिर्फ तनकीद करना है, गाली देना, बदतमीजी करना, गिरेबान पकड़ना हमारी तहजीब नहीं। मुल्क की बागडोर नौजवानों के हाथ में है। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज का होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, स्कॉलरशिप का फैसला पिछली हुकूमत ने क्यों नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाक से कुरम में FC तैनात करने की दरख्वास्त कर दी। हसास इलाकों में पुलिस की इजाफी नफरी भी तैनात की जाएगी। कबायली अजला के DPOs को बम प्रूफ गाड़ियां दी जाएंगी। अमन व अमान को खराब करने वालों के नाम शेड्यूल 4 में शामिल करने का भी फैसला। सानह 9 मई के सजा याफ्ता मुजरिमान की जेल मुंतकली का अमल शुरू। 11 मुजरिमान को लाहौर की कोट लखपत जेल मुंतकिल कर दिया गया। जेल हुकाम के मुताबिक 8 मुजरिमान का ताल्लुक लाहौर, 2 का जुड़वा शहरों और 1 का नौशहरा से है। और लाहौर में खुश्क सर्दी का खात्मा, सुबह सवेरे रिमझिम, स्मोग में नुमाया कमी, मजीद बारिश की पेशगोई। इस्लामाबाद, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, कसूर, ओकाड़ा, फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में बूंदाबांदी। गलियात, नथिया गली, अयूबिया में हल्की बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत ने 18 दिसंबर को फैसला महफूज किया था, जो पहले आज सुनाया जाना था, जिसे अदालत ने मौखर कर दिया था। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में गैर मामूली तेजी का रुझान जारी। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 3700 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,13,000 की सतह पर पहुंच गया। मुखालिफिन का काम सिर्फ तनकीद करना है, गाली देना, बदतमीजी करना, गिरेबान पकड़ना हमारी तहजीब नहीं। मुल्क की बागडोर नौजवानों के हाथ में है। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज का होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, स्कॉलरशिप का फैसला पिछली हुकूमत ने क्यों नहीं किया। कुरम का मसला हल करने के लिए पारा चनार जाना होगा। अद्वियात और ग़िज़ाई किल्लत से बच्चों की जानें चली गई। मुश्किल वक्त में भाइयों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। इमदादी सामान भिजवाने के मौके पर गवर्नर सिंध की गुफ्तगू। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, गवर्नर ने इंसानी हमदर्दी को पाकिस्तान के आखिरी कोने तक पहुंचाया। हमारे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। मुशीर सेहत KP के मुताबिक वजीर आला की हिदायत पर पारा चनार में 11,700 किलो और सदा में 4,500 किलो अद्वियात पहुंचा दी। दर्जनों मरीजों को भी इलाज के लिए पेशावर पहुंचाया गया। लाहौर में खुश्क सर्दी का खात्मा, सुबह सवेरे रिमझिम, स्मोग में नुमाया कमी, मजीद बारिश की पेशगोई। इस्लामाबाद, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, कसूर, ओकाड़ा, फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में हल्की बारिश। मरी और गिलियात में बर्फबारी का इम्कान। पहाड़ी इलाकों में शदीद ठंड। आजाद कश्मीर में झीलें जम गईं। वादी नीलम में पारा -19 तक गिर गया। गिलगित में सर्दी का 10 साल का रिकॉर्ड टूट गया। दर्जा हरारत -8, स्कर्दू में -11, कोयटा में -6 रिकॉर्ड किया गया।
اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈرگ مافیا کے خلاف اعلان، میکسیکن منشیات فروشوں کو ملک بدر کرنے اور کارٹلز کو دہشت گرد قرار دینے کا وعدہ، ایریزونا میں حامیوں سے خطاب میں پیناما کینال کا کنٹرول واپس لینے کا بھی انتباہ دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت نے 18 دسمبر کو فیصلہ محفوظ کیا تھا، جو پہلے آج سنایا جانا تھا، جسے عدالت نے مؤخر کر دیا تھا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی کا رجحان جاری، کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 3700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,13,000 کی سطح پر پہنچ گیا۔ مخالفین کا کام صرف تنقید کرنا ہے، گالی دینا، بدتمیزی کرنا، گریبان پکڑنا ہماری تہذیب نہیں، ملک کی باغ ڈور نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ہونہار اسکالرشپ پروگرام کے تحت چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا اسکالرشپ کا فیصلہ پچھلی حکومت نے کیوں نہیں کیا۔ کرم کا مسئلہ حل کرنے کے لیے پارا چنار جانا ہوگا، ادویات اور غذائی قلت سے بچوں کی جانیں چلی گئی، مشکل وقت میں بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، امدادی سامان بھجوانے کے موقع پر گورنر سندھ کی گفتگو، خالد مقبول صدیقی نے کہا گورنر نے انسانی ہمدردی کو پاکستان کے آخری کونے تک پہنچایا، ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں۔ مشیر صحت کے پی کے مطابق وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر پارا چنار میں 11,700 کلو اور صدا میں 4,500 کلو ادویات پہنچا دی، درجنوں مریضوں کو بھی علاج کے لیے پشاور پہنچایا گیا۔ لاہور میں خشک سردی کا خاتمہ، صبح سویرے رم جھم، اسموگ میں نمایاں کمی، مزید بارش کی پیش گوئی، اسلام آباد، سیالکوٹ، نارووال، گجرانوالہ، قصور، اوکاڑہ، فیصل آباد سمیت مختلف شہروں میں ہلکی بارش، مری اور گلیات میں برف باری کا امکان، پہاڑی علاقوں میں شدید ٹھنڈ، آزاد کشمیر میں جھیلیں جم گئیں، وادی نیلم میں پارا -19 تک گر گیا، گلگت میں سردی کا 10 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، درجہ حرارت -8، اسکردو میں -11، کوئٹہ میں -6 ریکارڈ کیا گیا۔ اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈرگ مافیا کے خلاف اعلان، میکسیکن منشیات فروشوں کو ملک بدر کرنے اور کارٹلز کو دہشت گرد قرار دینے کا وعدہ، ایریزونا میں حامیوں سے خطاب میں پیناما کینال کا کنٹرول واپس لینے کا بھی انتباہ دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت نے 18 دسمبر کو فیصلہ محفوظ کیا تھا، جو پہلے آج سنایا جانا تھا، جسے عدالت نے مؤخر کر دیا تھا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی کا رجحان جاری، کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 3700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,13,000 کی سطح پر پہنچ گیا۔ مخالفین کا کام صرف تنقید کرنا ہے، گالی دینا، بدتمیزی کرنا، گریبان پکڑنا ہماری تہذیب نہیں، ملک کی باغ ڈور نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ہونہار اسکالرشپ پروگرام کے تحت چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا اسکالرشپ کا فیصلہ پچھلی حکومت نے کیوں نہیں کیا۔ کرم کا مسئلہ حل کرنے کے لیے پارا چنار جانا ہوگا، ادویات اور غذائی قلت سے بچوں کی جانیں چلی گئی، مشکل وقت میں بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، امدادی سامان بھجوانے کے موقع پر گورنر سندھ کی گفتگو، خالد مقبول صدیقی نے کہا گورنر نے انسانی ہمدردی کو پاکستان کے آخری کونے تک پہنچایا، ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں۔ مشیر صحت کے پی کے مطابق وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر پارا چنار میں 11,700 کلو اور صدا میں 4,500 کلو ادویات پہنچا دی، درجنوں مریضوں کو بھی علاج کے لیے پشاور پہنچایا گیا۔ لاہور میں خشک سردی کا خاتمہ، صبح سویرے رم جھم، اسموگ میں نمایاں کمی، مزید بارش کی پیش گوئی، اسلام آباد، سیالکوٹ، نارووال، گجرانوالہ، قصور، اوکاڑہ، فیصل آباد سمیت مختلف شہروں میں ہلکی بارش، مری اور گلیات میں برف باری کا امکان، پہاڑی علاقوں میں شدید ٹھنڈ، آزاد کشمیر میں جھیلیں جم گئیں، وادی نیلم میں پارا -19 تک گر گیا، گلگت میں سردی کا 10 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، درجہ حرارت -8، اسکردو میں -11، کوئٹہ میں -6 ریکارڈ کیا گیا۔
اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈرگ مافیا کے خلاف اعلان، میکسیکن منشیات فروشوں کو ملک بدر کرنے اور کارٹلز کو دہشت گرد قرار دینے کا وعدہ، ایریزونا میں حامیوں سے خطاب میں پیناما کینال کا کنٹرول واپس لینے کا بھی انتباہ دے دیا۔